كل ما جاء في الكتاب والسنة يعتقد كل شيء، لكن لا يقول بلسانه مع أنه صحيح معافى قادر على الكلام، ماذا نسميه؟ دوسری قسم یہ ہے کہ وہ اعتقاد تو رکھے سب کچھ کا جو کچھ شریعت میں موجود ہے، اللہ کے نبی جو بھی بتائے اعتقاد رکھے، لیکن زبان سے نہ کہے، تو کیا کہیں گے اسے؟ نعم، ماذا نقول عن هذا؟ مؤمن، کافر، منافق، مسلم، خطا، منافق، دل سے اقرار کرے وہ لیکن زبان سے نہ کہے، کیا کہیں گے اسے؟ على ابلیس، على هذا ابلیس ہے، ابو جهل على هذا، ابو جهل ہے، فرعون على هذا، فرعون بھی اسی پہ ہے، يعتقد بقلبه لكن لا يقول بلسان، یہ لوگ سب کے سب اعتقاد رکھتے تھے، اللہ کو مانتے سب کچھ لیکن زبان سے، قلنا لكم ان الايمان لابد فيه من قول وعمل واعتقاد يزيد وينقص، لازم ہے کہ ایمان کے پورا ہونے کے لیے کہ زبان سے کہے، دل سے اعتقاد رکھے اور عمل بھی کرے، دل سے بھی اور جو ہے ہاتھ پیر سے بھی. كم عدد اركان الايمان؟ أركان الإيمان كتنا هي؟ كم عدد أركان الإيمان؟